الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد مؤمنین کرام 18 ذوالحجہ وہ عظیم ترین دن ہے خداوند تعالی اور محمد وآل محمد کی بہترین عیدوں میں سے ایک عید ہے اور یہ وہ دن ہے جس دن ہر نبی نے عید منائی خوشی منائی اور ہر نبی نے اپنے وصی کو اس دن کی خیر و برکت اور عظمت کے حوالے سے وصیت فرمائی اور روایت ہے کہ آسمان میں اس عید کا نام روزے عہد موعود ہے اور زمین میں اس کا نام میثاق ہے روایت ہے کہ ایک راوی حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں آیا اور کہا کہ یبن رسول اللہ روزے جمعہ عید الفطر اور عید قربان کے علاوہ بھی مسلمانوں کی کوئی عید ہے تو حضرت نے فرمایا ہاں ایک بہت باشرف باعظمت عید ہے تو راوی نے کہا یبن رسول اللہ کون سی وہ عید ہے تو حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں وہ دن جس دن رسول خدا نے اپنے بھائی امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو خلیفہ کے طور پر تعارف کروایا وہ دن جس دن پیغمبر اکرم نے غدیر کے میدان میں حم غدیر میں اعلان کیا من کنت مولاہ فہذا علی مولا جس کا میں مولا ہوں اس کے علی مولا ہیں تو امام صادق فرماتے ہیں یہ وہ دن اتنی عظمت اور کرامت اور برکت والا دن ہے پھر راوی نے کہا مولا کیا اس دن کے کوئی اعمال بھی ہیں اس دن ہمیں کیا کرنا چاہیے تو حضرت فرماتے ہیں کہ اس دن روزہ رکھو اس دن خدا کی عبادت کرو محمد و آل محمد کا ذکر کرو اور ان پر درود بھیجو جتنا ہو سکے اس دن کے بہت سارے اعمال ہیں اور اعمال میں سے ایک اس دن کو 18 ذوالحجہ کو روزہ رکھنے کی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے روایت میں ہے کہ اس دن روزہ رکھنا 60 سال روزوں کا کفارہ ہے ایک روایت میں ہے کہ پوری زندگی کا کفارہ ہے یعنی کہ اس دن اتنی بڑی عظمت ہے روزہ رکھنے کی پھر ایک روایت میں اس دن غسل کرنے کا بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے زوال سے پہلے غسل کرنا جیسے غسل عام طور پر کیا جاتا ہے غسل جنابت غسل جمعہ یا باقی غسل کیے جاتے ہیں غسل کوئی بھی ہو تو فقط اور فقط نیت کا فرق ہوتا ہے نیت اس میں اس چیز کے حوالے سے کی جاتی ہے باقی طریقہ وہی سیم ہوتا ہے اس کے علاوہ اس دن جو خوش قسمت لوگ ہیں نجف اشرف کے قریب ہیں یا نجف اشرف جا سکتے ہیں تو اس دن بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے کہ کہیں بھی ہو اگر آپ کے پاس پوسیبل ہے آپ کا امام کے حرم تک پہنچنا نجف اشرف میں پہنچنا تو بہترین یہ ہے کہ آپ امام علیہ السلام کے حرم پر پہنچیں اور اس دن اور بھی اعمال ہیں ایک دو رکعت نماز ہے دو رکعت نماز میں 100 سجدہ شکر میں 100 دفعہ شکراً للہ پڑھنا یہ بھی بہت بڑا اجر ہے اس کے بعد غسل کرے غسل کرنے کے بعد زوال سے تقریباً آدھا گھنٹہ پہلے دو رکعت نماز پڑھے ان دو رکعتوں میں کیا کرے ہر رکعت میں 10 دفعہ سورہ توحید 10 دفعہ آیت الکرسی اور 10 دفعہ سورہ قدر پڑھے اجر کتنا ہے ثواب کتنا ہے اس کا فرمایا کہ 100,000 حج 100,000 عمرے کا ثواب ملے گا جو یہ دو رکعت نماز زوال سے آدھا گھنٹہ پہلے غسل کرنے کے بعد زوال سے آدھا گھنٹہ پہلے یہ بجا لائے گا اس دن 18 ذوالحجہ کو دعائے ندبہ پڑھنے کا بھی بہت زیادہ ذکر کیا گیا ہے بہت بڑا اجر ہے بہت بڑا ثواب ہے اور روایت ہے کہ اچھے کپڑے پہنے مومنین گھر میں اہتمام کرے کھانے کا اور کیا کریں کہ جب مومن کسی دوسرے مومن کو گلے لگائے یہ 18 ذوالحج کے دن عید غدیر کے دن یوم غدیر کے دن تو کیا کرے دعا پڑھے الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت علی ابن ابی طالب امیر المومنین والائمۃ علیہم السلام یہ دعا پڑھے تو ان دعاؤں کا پڑھنا اس دن مومنین کی دعوت کریں مومنین کو کھانا کھلائے
और मोमिनीन का अगर किसी ने रोज़ा रखा है तो अफ्तार कराने का बहुत अजर है। और एक रिवायत है कि इस दिन एक दिरहम खर्च करना किसी मोमिन, किसी मुस्ताहिक, किसी मोमिन की मदद करना बाकी अय्याम में हज़ार दिरहम देने के बराबर है, बल्कि एक रिवायत में तो है 1,00,000 दिरहम देने के बराबर है। कोशिश करें इस दिन अपने बच्चों को ईदी दें, अच्छा खाना घर में पकाएं, दोस्तों को मिलें, दोस्तों की दावत करें, इस दिन बढ़ चढ़ कर ईद मनाएं। खुदावंद करीम हमें अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के मानने वालों से, मुहिब्बों में से, शीयों में से शुमार फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम।